نگر لیڈیز پارک میں وزیر اعلی پنجاب کی ہدایت پر عوامی مسائل کے حل کے لیے ڈی ایس پی پتوں کے رضوان چیمہ اور اے سی پتوں کی اسمبلی ڈگو نے کھلی کچہری لگائی. کھلی کچہری میں دور دراز سے آئے ہوئے سینکڑوں افراد نے شرکت کیا اور اپنے مسائل بیان کیے. ان کے مسائل سن کر ڈی ایس پی پتوں کے رضوان چیمہ اور اے سی پتوں کے اسمبلی ڈگو نے موقع پر احکامات جاری کیے اور تمام مسائل کو ایک ہفتہ میں حل کرنے کا متعلقہ محکموں کو ٹارگیٹ دیا اور یقین دہانی کروائی کہ تمام مسائل ایک ہفتہ میں حل ہو جائیں گے. اہل علاقہ نے ان کی اس کاوش کو خوب سراہا. کیمرہ مین مشتاق رضا کے ساتھ صابر رانا، مشرق ٹی وی، پھول نگر.